انگلینڈ کے ہاتھوں پاکستانی ٹیم کو عبرتناک شکست کے بعد اب رمیز راجہ نے سینئر پلیئرز کی واپسی کرا دی، اور یہ گڈ نیوز ہے. اور بیڈ نیوز یہ ہے کہ پاکستانی ٹیم انگلینڈ کے ہاتھوں عبرتناک شرمناک شکست سے دوچار ہوئی ہے. کپتان بابر اعظم پہ بہت زیادہ پریشر ہے کپتانی کا، اور ساتھ ہی محمد رضوان ایز اے وکٹ کیپر بیٹس مین پاکستانی ٹیم میں پارٹیسپیٹ کریں گے. خوش دل شاہ جو کہ ہارڈ ہٹر ہیں، سکس ہٹر ہیں. فخر زمان جو کہ انجرڈ تھے اس سے پہلے، اور آل راؤنڈر مڈل آرڈر بیٹس مین شعیب ملک آل راؤنڈر، کہیں نہ کہیں ان کو سیکنڈ لائف ملی ہے افتخار احمد کو، اور ساتھ ہی حیدر علی جو کہ بیمار تھے چند دنوں سے، وہیں آصف علی ایز اے فنشر ٹیم میں شامل ہوں گے، اور ساتھ ہی آل راؤنڈر محمد نواز اور پاکستانی ٹیم کے آل راؤنڈر جو پاسٹ کے اندر ٹی ٹوینٹیز میچز جتوا چکے ہیں عماد وسیم، آل راؤنڈر وائس کیپٹن شداب خان. وہیں فاسٹ بالرز کی لسٹ میں فاسٹ بالر حارس روف، فاسٹ بالر ایکسپیرینس مین وہاب ریاض، اور ساتھ ہی فاسٹ بالر شاہین شاہ آفریدی، فاسٹ بالر نسیم شاہ، اور فاسٹ بالر محمد عامر. Thanks for watching this video.